نہیں آئی مہاراج کہاں کہیں میں نے مہاراج مہاراج تینے مو اپن باپ سمجھ رہا تو ہیں او جے میں بہنے تو پھر تو جا کو چو پریشان کر رہا مہاراج ہیں ہوں کہہ رہے سو کام نہیں چلے مہاراج جلدی پڑھ کے کر جی بتا اب تجھے چھوڑے ہو کہ نہیں چھوڑے گو چھوڑ دوں گا کیسے چھوڑے ہو کہاں لے گو بتا سمار کو لوٹا ڈال دے لوٹا کنے کے نام کو کالی چران اچھا کہاں مارا تھانا پہ ہے کہ کہوں گھر ہی نیم پیم پہ گائے کے کھوٹے پہ گائے کے کھوٹے پہ بھائی رہ صرف گوالا ہی بنے ہیں گے کہا ہاں لالا دیکھو ادھر سرکیا بیٹھا آنگے کون دیکھو ڈانگٹر دوائی دیتو ہے کھوابے گھرے نہ آبا تو بتا دیتو کہ جی جاتے میں کہیو جی جاتے میں کہیو ٹھیک ہے بتا تمہیں دے رہی ہیں گی کروے کو تمہا کرم ہوئے کو لوٹا سنجا کون ساتویر اتار کے اپنے بابے نام کو ہاں بہو کے اوپر ساتویر بہو کے اوپر لوٹا اتار کے اپنے بابے نام کو اور کہیے کھوٹا پہ چڑھانو تمہیں مہاراج جی چڑھاوے کہ جی بہو چڑھاوے کوئی بھی ایسا بھی چڑھاتی دونوں میں سے ٹھیک ہے ارے تو تم اتارو گے نا ہاں مہاراج جا کو اور بتاؤ جی پلنگ کو کھیل لو جی ابھی بھی نہیں ماننا جا کوئی بار بار بول رہا ہے جی ابھی سن جائے گا پھر بعد میں نکال دے گا سر سنو اسی نہ ہلنا اسی نہ ہلنا جوڑنی کے آٹے پہ لے کے مت بیٹھیو بیلنا اگر کر سکو تو کریو ہاں نہیں تم نہیں جانو کہ کام کہیں پھر بوال بنیں گے پھر تو پتہ لے پھرو گے تم ٹھیک ہے تمہارا کام تم جانو ٹھیک ہے مہاراج اگر جی نہ کریں تو پھر رتا تمہاری کھلی ہے ٹھیک ہے اب پانچ تو چولہے پہ بابا کے پانچ چولہے